أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة العصر والعصر قسم ہے عصر کی واو زبر حروف جر مرکب جاری عصر مجرور حالت میں ہے قسم ہے عصر کے وقت کی ان الانسان بے شک انسان لفی خسر البتہ بیچ فی حروف جر ہے خسرن مجرور حالت میں ہے البتہ بیچ خسارے میں خوسین را خسارہ نقصان گھاٹا مستر ہے الا الذین آمنوا سوائے یا مگر الذین اسم موصولہ ہے جمع مذکر کے لیے الا الذین آمنوا سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے ماضی ہے جمع غائب مذکر وعاملوا الصالحات ماضی جمع غائب مذکر وعاملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک وتواصوا اور انہوں نے وصیت کی اور انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو تلقین کی تواصوا ایک دوسرے کو تاکید کی ایک دوسرے کو تلقین کی بالحق ساتھ حق کے بازر بھی حروف جر حق جری حالت میں بالحق کی مرکب جر وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ اور انہوں نے ایک دوسرے کو وصیت کی واو سوادیا وصیت کرنا خیر خواہی سے مستقبل کا مشورہ دینا اور انہوں نے ایک دوسرے کو نصیحت کی ایک دوسرے کو خیر خواہی کا مشورہ دیا ساتھ صبر کے بے صبر بھی مرکب جر ہے صدق اللہ العظیم